अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो में हम कुछ तहरीकों के बारे में बात करेंगे जिसका ताल्लुक़ उर्दू अदब तहरीक से है। तो आज हम जिस मौजू पे बात करने वाले हैं वो है जदीदियत। तो चलिए वीडियो की तरफ। जदीदियत की तहरीक उर्दू अदब की एक अहम और नुमाया तहरीक है जो 20वीं सदी के वस्त में उभर कर सामने आई। इस तहरीक का मकसद रिवायती तर्ज़ अदब से इन्हिराफ करते हुए जदीद मौज़ूआत, असलूब और फ़िक्रियात को फ़रोग़ देना था। जदीदियत की तहरीक ने उर्दू अदब में नई रिवायात कायम की और अदब को आलमी मेयारात के मुताबिक डालने की कोशिश की। ज़ेल में जदीदियत की तहरीक की तफसील पेश की गई है। पस मंज़र। जदीदियत की तहरीक का आगाज़ 1950 और 1960 की दहाई में हुआ। इस तहरीक ने तरक्की पसंद तहरीक के रद्द-ए-अमल में जन्म लिया। अब अगर देखा जाए तो इसका ताल्लुक़ जो है वो तरक्की पसंद तहरीक से है, ये उसके रद्द-ए-अमल में चलाया गया है और अदब में नए रुझानात और मौज़ूआत को मुतारफ़ कराया। जदीदियत के अलंबरदार अदीबों और शायरों ने अदब में नए तजुर्बात किए और रिवायात से बगावत की। जदीदियत का लफ्ज़ जो है वो जदीद यानी नएपन से निकला है। तो शायरों अदीबों ने क्या किया कि जितनी भी पुरानी रिवायात थी उससे बगावत कर ली और जदीद रिवायतों को कायम करना शुरू कर दिया। मकासद। अब इसके मकासद कौन कौन से हैं? जदीद मौज़ूआत का फ़रोग़, अदब में जदीद और मुअस्सर मौज़ूआत को मुतारिफ़ कराना, नई फ़िक्रियात मतलब नई सोच, नए फ़िक्रियात और फ़लसफ़ियाना नज़रियात को अदब में जगह देना। असलूब में जिद्दत, असलूब यानी कि स्टाइल, सलीका, तरतीब और जिद्दत किसे कहते हैं? नएपन को कहते हैं। अदबी असलूब और बयान में जिद्दत पैदा करना और रिवायती तर्ज़ से इन्हिराफ करना। अब है इसके बाद शख्सियत का तज़किया, इंसान के अंदरूनी शख्सियत और नफ्सियात का तज़किया करना और उसे अदब में पेश करना। ख़ुसूसियात। फ़िक्री आज़ादी। जदीदियत की तहरीक ने फ़िक्री आज़ादी को फ़रोग़ दिया और अदब में किसी भी किस्म की कदग़न या रिवायती पाबंदियों की मुखालफत की। नफ्सियाती तज़किया। इस तहरीक ने इंसान की नफ्सियात, अंदरूनी तज़ादात और शख्सियत की पेचीदगियों को अदब में मौज़ू बनाया। अब यहाँ पे तज़ादात जो लफ्ज़ है वो है तज़ाद की जमा है। तज़ाद मतलब फ़र्क करना, ज़िद करना और इख्तिलाफ़ करने के हैं। शख्सियत की पेचीदगियों को अदब में मौज़ू बनाया। अलामती और तजरीदी अंदाज़। अब यहाँ पे जो तजरीदी है इसका मतलब है इशारात पर मुबनी या ज़हनी व ख़याली बातें। यह अंदाज़ जदीदियत की तहरीक अदब में अलामती और तजरीदी अंदाज़ नुमाया है जिनके ज़रिए अदीबों ने गहरी फ़िक्रियात और जज्बात को बयान किया। नए बयानिया के तजुर्बात। इस तहरीक ने बयानिया में नए तजुर्बात किए, मसलन आज़ाद नज़म, मुख्तसर अफ़साना और दीगर जदीद असनाफ़ को फ़रोग़ दिया। नुमाया शख्सियात। नून मीम राशिद जदीद और उर्दू शायरी के अहम नुमाइंदा हैं। उनकी शायरी में जदीद फ़िक्रियात और फ़लसफ़ियाना ख़यालात नुमाया हैं। उसके बाद है मिराजी ने जदीदियत की तहरीक में अहम किरदार अदा किया। उनकी शायरी में नफ्सियाती और जिनसी मौज़ूआत पर गहरी नज़र मिलती है। अब है शम्सुल रहमान फ़ारूक़ी ने तनकीद और तहक़ीक़ के मैदान में जदीदियत के नज़रियात को फ़रोग़ दिया। उनकी अदबी तनकीद में जदीदियत के असूलों को वाज़ा किया गया है। इसके अलावा है अनवर सजाद के अफ़साने और नावल जदीदियत की बेहतरीन मिसाल है। उन्होंने अदब में नफ्सियाती और फ़लसफ़ियाना मौज़ूआत को फ़रोग़ दिया। असरात। अब इसका असरात क्या है? अदबी मेयार की बुलंदी। पहला क्या है? अदबी मेयार की बुलंदी। जदीदियत की तहरीक ने अदब के मेयार को बुलंद किया और उसमें फ़िक्री गहराई पैदा की। इसके बाद है अदबी तनाव। अब यहाँ पे तनाव का मतलब क्या है? अलग अलग करना, अलग करना या रंग बरंग का होना है। इस तहरीक ने अदब में तनाव और जिद्दत को फ़रोग़ दिया और नई असनाफ़ और मौज़ूआत की हौसला अफजाई की। अब है आलमी मेयारात।
جدیدیت کی تحریک نے اردو ادب کو عالمی معیارات کے مطابق ڈالنے کی کوشش کی اور اسے بین الاقوامی سطح پر متعارف کرایا۔ مجموعی جائزہ: جدیدیت کی تحریک نے اردو ادب میں نئے رجحانات اور موضوعات کو متعارف کرایا اور ادب کو جدید دنیا کے تقاضوں کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کی۔ اس تحریک نے اردو ادب کو فکری اور اسلوبیاتی لحاظ سے مالا مال کیا اور اسے ایک نئی شناخت بخشی۔ جدیدیت کی تحریک کی خدمات اردو ادب کی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھی جائے گی اور اس کے اثرات آج بھی اردو ادب میں محسوس کیے جا سکتے ہیں۔ اب اس کے بعد جو تحریک چلائی گئی وہ ہے تعلیم نسواں کی۔ تعلیم نسواں یعنی کہ عورتوں کے حقوق کے بارے میں جو تحریک چلائی گئی تھی، اس میں عورتوں کے حقوق اور عورتوں کی تعلیم کے لیے آواز اٹھائی گئی تھی، جس میں بہت سی شخصیات نے اپنا کردار ادا کیا۔ تعلیم نسواں کی تحریک برصغیر پاک و ہند میں 19ویں صدی کے آخر اور 20ویں صدی کے آغاز میں وجود میں آئی۔ اس تحریک کا مقصد خواتین کی تعلیم و تربیت کو فروغ دینا اور انہیں معاشرتی اور معاشی طور پر مضبوط بنانا تھا۔ اردو ادب نے اس تحریک کو نہ صرف فروغ دیا بلکہ اس کے مختلف پہلوؤں پر روشنی بھی ڈالی گئی تھی۔ اب ہے پس منظر۔ برصغیر میں برطانوی راج کے دوران خواتین کی تعلیم کو نظر انداز کیا گیا۔ اس دور میں خواتین کی تعلیم کا فقدان ایک بڑا مسئلہ تھا۔ مختلف سماجی اور مذہبی تنظیموں نے اس بات کو محسوس کیا اور خواتین کی تعلیم کے فروغ کے لیے کام کرنا شروع کیا۔ نمایاں شخصیات: سر سید احمد خان نے علی گڑھ تحریک کے ذریعے مسلم معاشرے میں تعلیم کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ انہوں نے خواتین کی تعلیم کے حق میں مضامین لکھے اور اس بات پر زور دیا کہ خواتین کی تعلیم قوم کی ترقی کے لیے ضروری ہے۔ مولوی محمد حسین آزاد نے اپنی تحریروں میں خواتین کی تعلیم کی اہمیت پر زور دیا۔ ان کا ماننا تھا کہ تعلیم یافتہ خواتین ہی ایک مہذب اور ترقی یافتہ معاشرہ تشکیل دے سکتی ہے۔ اب ہے ڈپٹی نذیر احمد، جن کو اردو کا باقاعدہ پہلا ناول نگار تسلیم کیا گیا ہے، اور اردو کا پہلا ناول جو ڈپٹی نذیر احمد نے لکھا ہے وہ ہے میرات العروس۔ ڈپٹی نذیر احمد نے اپنے ناولوں جیسے میرات العروس اور بنات النشر میں خواتین کی تعلیم کی اہمیت کو اجاگر کیا۔ ان کے ناولوں نے تعلیم نسواں کی تحریک میں ایک اہم کردار ادا کیا ہے۔ اب ہے ادبی خدمات، یعنی کہ اس تحریک سے ادب کو کیا فائدہ پہنچا ہے، اس کی کیا خدمت کی گئی ہے، تو وہ ہے ناول اور کہانیاں۔ اردو ادب میں تعلیم نسواں کے موضوع پر کئی ناول اور کہانیاں لکھی گئی۔ ان میں خواتین کی تعلیمی مشکلات، ان کی جدوجہد اور کامیابیوں کو بیان کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ہے شاعری۔ کئی شعراء نے اپنی شاعری میں خواتین کی تعلیم اور ان کی اہمیت پر اشعار کہے۔ ان اشعار نے معاشرتی شعور کو پیدا کرنے میں مدد کی۔ مضامین: اردو ادب میں تعلیم نسواں کے موضوع پر کئی مضامین لکھے گئے، جن میں تعلیم کی اہمیت، معاشرتی رکاوٹوں اور خواتین کے حقوق پر زور دیا گیا۔ اثرات: معاشرتی شعور، یعنی کہ اس تحریک سے کون کون سے اثرات مرتب ہوئے ہیں، تو وہ سب سے پہلے ہے معاشرتی شعور، یعنی کہ اس تحریک سے معاشرے میں ایک شعور پیدا ہوا۔ اردو ادب کی تحریروں نے معاشرتی شعور کو بیدار کیا اور ان لوگوں کو خواتین کی تعلیم کی اہمیت کا احساس دلایا۔ تعلیمی ادارے: تعلیم نسواں کی تحریک نے مختلف تعلیمی اداروں کے قیام میں مدد کی، جہاں خواتین کو تعلیم حاصل کرنے کا موقع ملا۔ اب ہے قانون سازی۔ اس تحریک کے اثرات سے حکومت نے خواتین کی تعلیم کے فروغ کے لیے مختلف قوانین بنائے اور تعلیمی نظام میں اصلاحات کی۔ مجموعی جائزہ: تعلیم نسواں کی تعلیم نے اردو ادب میں ایک نیا رجحان متعارف کرایا اور خواتین کی تعلیم کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کیا۔ اس تحریک نے معاشرتی رویوں میں تبدیلی پیدا کی اور خواتین کو خود مختار بنانے کے لیے راہیں ہموار کی۔ اردو ادب کی تحریروں نے اس تحریک کو
نہ صرف مقبول بنایا بلکہ اس کے مختلف پہلوؤں پر بھی روشنی ڈالی۔ تعلیم نسواں کی تحریک کی خدمات کو اردو ادب کی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا اور اس کی اہمیت آنے والے نسلوں کے لیے مشغل راہ بنی۔ اسی کے ساتھ ہماری تحریکوں کا چیپٹر ختم ہوتا ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔